السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک ایسی نیوز کے بارے میں جو کہ ناسا کی جانب سے آ رہی ہے، اور نیوز یہ ہے کہ پانی بھی ہے اور زندگی کے اثرات بھی. ویورز، نیوز یہ ہے کہ کرہ ارض پر رہنے والے 7 ارب سے زیادہ انسانوں کے لیے خلا سے بڑی خوشخبری آ گئی. سائنسدانوں نے کرہ ارض سے تھوڑی ہی فاصلے پر ہماری زمین کے برابر سائز کے 7 سیارے دریافت کر لی ہیں جو کہ قریبی ستارے کے گرد چکر کاٹ رہے ہیں. سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ سیاروں کا یہ کلسٹر زمین سے 40 نوری سال کے فاصلے پر ہے. ان کا کہنا ہے کہ ان سیاروں پر پانی بھی ہے اور زندگی کے اثرات بھی ہیں. سائنسدانوں نے بتایا کہ 3 سیاروں نے اپنے پیرنٹ سٹار کو ایک خاص فاصلے پر مایا پانی کی سطح کے ساتھ حصار میں لے رکھا ہے، اس سے وہاں زندگی پائے جانے کے آثار بھی مل سکتے ہیں. یہ بات حالیہ ایک سٹڈی میں بتائی تھی کہ ٹریوسٹ 1 کے نام سے یہ سیارے چھوٹا مدم اور شہاب ثاقب کے جسم والا ہے جو کہ برکوس کے علاقے میں ہے. یہ زمین سے 40 نوری سال کی دوری پر ہے. تو ویورز، یہ تھی ایک زبردست نیوز ناسا کی جانب سے جو کہ میں نے آپ سے شیئر کی، اور نیوز بھی بہت زیادہ انٹرسٹنگ تھی، اس لیے میں نے سمجھا کہ جیسے یہ نیوز آئے تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اور اس حوالے سے گوگل بھی کافی زیادہ ایکسائٹیڈ ہے، اور گوگل کے ہوم پیج پر بھی اس کی جو ہے ٹائٹل دے دیا گیا ہے. آپ ابھی سے اگر چاہیں تو google.com پر جائیے تو مین پیج پر آپ کو یہ والا لوگو نظر آ جائے گا. تو ویورز، اگلی ویڈیوز میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.